السلام علیکم یور آن ایئر. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام، فرمائیے. جی، مجھے مفتی صاحب سے ایک کوشچن کرنا تھا. جی کیجیے. جی، کہ ہم جو نماز ہوتی ہے، نماز کے بعد جو ہوتے ہیں نفل ہوتے ہیں، تو کیا وہ ہم مطلب کہ وہ ہم پہ پڑھنا فرض ہوتا ہے، یا اگر ہم پڑھیں تو کوئی بات نہیں ہوتی؟ ٹھیک ٹھیک، شکریہ. جی، بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. اچھا سوال کیا آپ نے. اصل میں نفل کا معنی ہی زائد ہوتا ہے، ایک زائد ہے، فرض سے واجب سے ایک زائد چیز ہے کہ جو آپ کو کہی گئی کہ آپ یہ پڑھ لیں. تو لہٰذا اگر نہیں پڑھیں تو کوئی گناہ نہیں ہے، پڑھ لیں گے تو آپ کو ثواب ملے گا، لیکن ہمیں پڑھنی چاہیے وہ نفل، اس لیے کہ اصل میں یہ وہ نوافل ہیں کہ حدیث میں آتا ہے کہ کل روز قیامت میں فرائض کے بارے میں سوال ہوگا، اور اگر ہمارے فرائض کے اندر فرضوں میں کوئی کمی بیشی رہ گئی تو وہ نفلوں کے ذریعے سے پوری کی جائے گی. اور ظاہر ہے کہ ہماری نمازیں ایسی ہیں، ہمارے فرائض بھی ایسے کہ وہ کہاں کامل ہوتے ہیں، اس میں کمی رہتی رہتی ہے، لہذا وہ کمی جو اللہ تبارک و تعالیٰ نفلوں سے پورا کر دیتے ہیں، اس لیے نفلوں کا پڑھنے کا ہمیں اہتمام لازمی کرنا چاہیے. بلکہ بہت سے اللہ والوں نے، محدثین نے تو یہ بات کہی کہ کامل فرض جو ہیں وہ تو صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی ہے. نبی اگر زہر کے چار فرض پڑھ رہے ہیں تو یہ کامل چار فرض پڑھے انہوں نے، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں آئی. وہ اگر اب نفلیں پڑھتے ہیں تو وہ ان کے حق میں وہ نفل ہے، نفل ہے. کیوں؟ کہ ان کے نفلوں سے فرض کو کی تکمیل کی ضرورت پیش نہیں آتی، کیونکہ فرض آلریڈی کامل ہے. لیکن اس کے علاوہ امت میں ہر ایک کے فرض میں کوئی نہ کوئی کمی بیشی ضرور رہتی ہے، لہذا وہ کمی بیشی نفلوں سے پوری کی جاتی ہے. جب نفل سے پوری کی جاتی ہے تو پورا تو فرض ہی صرف ہوا، نفل تو رہے نہیں. لہذا وہ فرماتے ہیں کہ ہماری نفلیں نفلیں نہیں ہیں، ہماری نفلیں بھی حقیقت میں فرضوں کی تکمیل کے ذریعے سے ہیں، کیا ذریعہ ہیں، لہذا ہمیں ضرور نفلیں پڑھنی چاہیے. آج لوگ یہ کہہ دیں جی ٹیکنیکلی ہم پہ فرض تو نہیں ہے، پڑھ لیں ثواب ہے نہیں تو کوئی بات نہیں، لیکن ہم فرض بس چار فرض پڑھ لیے جی کافی ہے. نہیں، بلکہ کیونکہ ہمارے فرض مکمل ہوتے کہاں ہیں، ہمارے جیسے فرض ہیں جیسی ہماری نمازیں ہیں کمزور، ہر طرح ہر وقت خیالات، ہر سجدہ اللہ کے سامنے ہے اور خیال دنیا کا ہے، تو ہمارے فرضوں میں جو ہے وہ کہیں نہ کہیں نقص رہ جاتے ہیں، تو وہ نفلوں سے پورے کیے جاتے ہیں. تو لہٰذا ہمارے فرض ہی مکمل ہوتے ہیں، نفل بھلے ہم ساتھ پڑھیں، اس لیے نفلیں پڑھنی چاہیے اور اس کو جو ہے وہ اگنور نہیں کرنا چاہیے، یہ کہہ کہ یہ نفل ہے. لیکن ویسے جو ہے ٹیکنیکلی فقی جواب یہی ہے کہ نوافل ایک زائد چیز ہوتی ہے، پڑھیں تو ثواب ہے، نہیں پڑھیں تو کوئی گناہ کی بات نہیں ہوتی. حضرت سنتوں کے بارے میں بھی بتائیے. ہاں جی، سنت جی وہ اس میں شامل ہے، نوافل جیسے سب کو حاوی ہوتا ہے. اچھا، سنت نفل سب اس میں شامل، مطلب سنتیں پڑھنی، یہ پڑھنی ہے، نفل پڑھنے ہیں جی، تو اسی سے تکمیل ہوگی ہمارے فرضوں کی. مجھ سے کسی نے یہ سوال پوچھا تھا ویکینڈ کے اوپر، اور میں نے مولانا فہد سے بات کی فون کے اوپر، انہوں نے ایگزیکٹلی یہی جواب دیا جو آپ نے بھی دیا. بالکل، بہت خوب.